आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम के दो सेगमेंट हैं। पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के दौरा अमेरिका की। दौरा अमेरिका से पाकिस्तान ने सफारती और मिलिट्री डिप्लोमेसी की सतह पे क्या बड़ी कामयाबी हासिल की है, भारत कैसे बेनकाब हुआ है, मोदी सरकार को आसिम मुनीर के फील्ड मार्शल के दौरे अमेरिका से क्या बड़ा झटका लगा है, इस खबर से, इस सेगमेंट से अपने वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे। और इसके बाद हम बात करेंगे जो आज सुप्रीम कोर्ट में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के ज़मानतों के मुकदमे की ज़मानत की अपीलों पर जो समाअत हुई है। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने आज की अदालती कार्रवाई में किस बड़े फैसले का इंदिया दिया है, इशारा दिया है। दूसरे सेगमेंट में इस अदालती कार्रवाई की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के दौरे अमेरिका की। अभी जो हालिया आर्मी चीफ का दौरा अमेरिका था और उससे पहले आर्मी चीफ जब अमेरिका के दौरे पे गए थे, जब उनकी प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ मुलाकात हुई थी, इन दोनों अमेरिकन विजिट को लेके आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने अमेरिका की अस्करी क़यादत के साथ भी मुलाकात की और सदर ट्रंप के साथ भी मुलाकात की। और इन मुलाकातों के जो मस्बत नताइज हैं वो सामने भी आ रहे हैं, क्योंकि अमेरिका की तरफ से अब पाकिस्तान की इंसदादे दहशतगर्दी की जो कोशिशें हैं, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की कुर्बानियाँ हैं, उसका ना सिर्फ एतराफ़ किया जा रहा है, बल्कि अमेरिकन इंतज़ामिया की तरफ से अब पाकिस्तान को एक नागुज़िर शराकतदार के तौर पे भी देखा जा रहा है। ये फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के दौरा अमेरिका का आउटकम है कि आज अमेरिका की तरफ से जो फितनतुल हिंदुस्तान है, जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है और उसकी जो ज़ैली तंजीम है मजीद ब्रिगेड, उसे दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में अमेरिका की जानिब से शामिल कर लिया गया है। और ये आलमी सतह पे पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी है। मिलिट्री डिप्लोमेसी की भी बड़ी कामयाबी है और सफारती डिप्लोमेसी की भी बड़ी कामयाबी है। और आर्मी चीफ के दौरा अमेरिका के जो असरात हैं, जो कामयाबियां हैं, उसका एतराफ़ ना सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है, बल्कि आलमी सतह पे आलमी जो जरीदे हैं उनकी तरफ से भी पाक अमेरिका जो ताल्लुकात हैं उसमें बेहतरी के हवाले से जो है उसकी तौसीक की जा रही है, उसका एतराफ़ किया जा रहा है। अब जो अमेरिका की तरफ से फितनतुल हिंदुस्तान BLA और उसकी ज़ैली तंजीम मजीद ब्रिगेड को जो दहशतगर्द की तंजीमों में शामिल किया गया है, ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। भारत की जो स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी है उसके लिए झटका भी है और वो बेनकाब भी हुई है। कैसे बेनकाब हुई है? क्योंकि भारत की तरफ से इन दहशतगर्द तंजीमों को, BLA है, उसकी ज़ैली तंजीम मजीद ब्रिगेड ग्रुप है, इन तंजीमों को प्रॉक्सीज के तौर पे पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। माली तौर पे इनको फंड किया जा रहा था, माली तौर पे इनको वसाइल मुहैया किए जा रहे थे। और जब इनके करिंदे BLA के या मजीद ब्रिगेड के ज़ख्मी होते थे तो भारत के हॉस्पिटल में उनको इलाज मुआलजे की बेहतरीन सहूलियात मैसर की जाती थी। और जब कभी भी बलूचिस्तान में या पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में इस फितनतुल हिंदुस्तान ने कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई की है, ये भारत का मीडिया ही था। भारत के रियासती मीडिया की तरफ से और निजी मीडिया की तरफ से BLA और मजीद ब्रिगेड की जो कार्रवाइयाँ थी दहशतगर्दी की, अभी चंद महीनों पहले जो जाफर एक्सप्रेस का वाकया पेश आया, उसको इंतहाई ग्लोरीफाई किया गया इंडियन मीडिया की तरफ से, उसका प्रचार किया गया। इन दहशतगर्द तंजीमों के जो करिंदे थे, जो दहशतगर्द एलिमेंट्स थे, जो इनके मुबैना तौर पे सो कॉल्ड नाम निहाद तर्जुमान थे, उन्हें इंडियन मीडिया पे जो है वो स्पेस दी गई, इंडियन मीडिया पे उनके इंटरव्यूज चलाए गए। तो ये जो अब अमेरिका की तरफ से इन्हें दहशतगर्द तंजीमों में शामिल कर लिया गया है,
یہ مودی سرکار کے لیے اور بھارتی افواج اور ان کی خفیہ ایجنسی را کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، بھارت کے قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں اجیت دوول، وہ بلوچستان میں مداخلت کو ایڈمٹ کر چکے ہیں، اعتراف کر چکے ہیں۔ اور دوسری طرف کلبھوشن یادو آپ کے سامنے ہے، جو کہ بلوچستان میں دہشت گردی کا پورا نیٹ ورک چلا رہا تھا، وہ نیٹ ورک بھی پکڑا گیا، کلبھوشن یادو بھی پکڑا گیا۔ اور اب جو فتنۃ الہندوستان کی تنظیم کو، BLA کو، مجید بریگیڈ کو دہشت گردی کے تنظیموں میں امریکہ کی طرف سے جو شامل کیا گیا ہے، اب بھارت کے لیے یہ جھٹکا اس لیے ہے کہ بھارت اب ان کی ایکٹیویٹیز کو، ان کی سرگرمیوں کو گلوریفائی نہیں کر سکتا، ان کو مالی طور پہ فنڈ نہیں کر سکتا، جس کا اعتراف موجود ہے، جس کے شواہد موجود ہیں۔ ان کو اپنے میڈیا پہ بٹھا کے ان کے انٹرویو نہیں چلا سکتا، ان کی دہشت گردی کی سرگرمیوں کو گلوریفائی اور پروموٹ نہیں کر سکتا، ان کو اپنے بھارت کے ہاسپٹل میں اب علاج معالجے کی سہولتیں نہیں دے سکتا۔ تو یہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر آرمی چیف کے جو دورہ امریکہ ہوئے ہیں، چاہے پہلا دورہ تھا چاہے دوسرا دورہ تھا جس میں عسکری اور سیاسی قیادت کے ساتھ ملاقاتیں کی گئیں، اس کے نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ اور پاکستان کی یہ ملٹری اور سفارتی ڈپلومیسی کی سطح پہ ایک بڑی کامیابی بھی ہے۔ بھارت بے نقاب ہوا ہے، بھارت کی جو پراکسیز ہیں ان کے لیے مشکل کھڑی ہوئی ہے، ان کی پراکسیز بھی بے نقاب ہوئی ہیں۔ اب آتے ہیں دوسرے سیگمنٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ جو سپریم کورٹ میں بانی تحریک انصاف عمران خان کی جو 8 اپیلیں تھیں، جس پر لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کو ضمانت دینے سے انکار کر دیا تھا، اور لاہور ہائی کورٹ نے یہ ڈکلیئر کیا تھا، یہ مینٹین کیا تھا کہ عمران خان صاحب 9 مئی کے مقدمات میں تفتیشی کے ساتھ، پولیس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں۔ عدالت نے ضمانت نہیں دی۔ اس فیصلے پہ اپیل دائر کی گئی عمران خان کی لیگل ٹیم کی طرف سے، جس پر پہلی سماعت میں تو عمران خان صاحب کے وکلاء پیش نہیں ہوئے۔ علیمہ خان صاحب نے کہا کہ دیکھیں چیف جسٹس تو ہمارا مقدمہ نہیں سنتے۔ چیف جسٹس صاحب نے تو صرف 30 سیکنڈ سماعت کی، سلمان اکرم راجہ بولنے لگے، ان کو بات کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ وہ چیف جسٹس صاحب کو کیا سنتے؟ جو آپ کے مرکزی وکیل ہیں سلمان صفدر، ان کی درخواست ہے کہ آج کی عدالتی کارروائی کو ملتوی کر دیں، تو مرکزی وکیل آپ کا ملتوی کرنے کا کہہ رہا ہے، تو جو سیکنڈ وکیل ہے، جو سیکنڈ ٹیئر کا وکیل ہے، اس کو پھر عدالت کیسے سن سکتی ہے؟ تو آج کے دن تک عدالتی کارروائی کو ملتوی کیا گیا تھا۔ اور آج کے جب عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا، سلمان صفدر کمرہ عدالت میں موجود تھے، علیمہ خان صاحبہ موجود تھیں، نرین خانم موجود تھے، اس کے ساتھ ساتھ فیصل جوید موجود تھے، علی محمد خان موجود تھے، اور عمیر نیازی موجود تھے۔ عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا تو چیف جسٹس نے عمران خان صاحب کے وکیل سلمان صفدر صاحب کو اس لیے بات کرنے سے روک دیا کیونکہ چیف جسٹس فائل پڑھ کے آئے تھے۔ چیف جسٹس نے کچھ سوالات اٹھائے۔ چیف جسٹس نے ایک تو سوال یہ اٹھایا جو سب سے اہم سوال ہے کہ کیا ضمانت کے کیسز میں جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے، عمران خان کو ضمانت نہیں دی، لیکن جو انڈیفینیٹ جو عدالت نے کہا، چیف جسٹس نے کہا کہ جو لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے میں ڈیفینیٹ جو فائنڈنگ دے دی گئی ہیں، کیا ضمانت کے کیس میں ڈیفینیٹ فائنڈنگ دی جا سکتی ہے؟ چیف جسٹس یحییٰ فریدی نے دونوں سائڈ کے وکلاء سے کہا، چاہے وہ پنجاب کے پروسیکیوٹر تھے، چاہے وہ عمران خان صاحب کے وکیل تھے سلمان صفدر صاحب، ان سے کہا کہ آئندہ تاریخ پہ تیاری کر کے آئیں، ہم اس کیس میں میرٹ پہ نہیں جائیں گے، میرٹ پہ کوئی آبزرویشن نہیں دیں گے، اس لیے آبزرویشن نہیں دیں گے کہ پروسیکیوشن کا کیس بھی خراب نہ ہو عمران خان کے خلاف، اور جو عمران خان کا دفاع ہے وہ بھی متاثر نہ ہو۔ تو اس لیے سپریم کورٹ تو کوئی ڈیفینیٹ فائنڈنگ نہیں دے گی، لیکن جو لاہور ہائی کورٹ نے ڈیفینیٹ فائنڈنگ دی ہے، اس پہ دونوں وکلاء آئندہ سماعت پہ، قانونی ایشوز پہ، قانونی سوالات پہ تیاری کر کے آئیں، عدالت کی معاونت کریں، اور آئندہ سماعت پہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اب 19 اگست کی آئندہ کی تاریخ ہے۔ عدالت کی آبزرویشن سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایک تو فیصلہ جو عدالت کرنے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے میں جو فائنڈنگ دے دی گئی ہیں، 9 مئی کے 8 مقدمات میں جو میرٹ پہ بات کی گئی ہے، ان فائنڈنگز کو سپریم کورٹ جو ہے وہ کالعدم قرار دے گی۔ باقی عمران خان صاحب کی ضمانت ہوتی ہے، عمران خان صاحب کی ضمانت نہیں ہوتی۔ کچھ قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ابھی تک ان کیسز میں چلان داخل نہیں ہوا ہے تو عمران خان صاحب کی ضمانت کا چانس بھی موجود ہے، لیکن کچھ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ تفتیشی جو انویسٹیگیٹو آفیسر تھا اس کے ساتھ عمران خان صاحب نے تعاون نہیں کیا، یہ نقطہ عمران خان کے خلاف جا سکتا ہے، اور اس نقطے پہ ہو سکتا ہے کہ عدالت کی طرف سے عمران خان صاحب کو ضمانت جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا جائے۔
اپلیکیشن کو ڈکلائن کر دیا جائے. تو دیکھتے ہیں 19 اگست کو سپریم کورٹ ان درخواستوں پہ کیا فیصلہ کرتی ہے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.